हाँ जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी व्यूअर्स, क्या हाल हैं जी? ठीक हैं? तबीयत से ठीक है? उम्मीद है आप तमाम लोग ठीक होंगे। आज फिर हम वीडियो बनाएंगे अपने गांव की। आज गांव की जो तीसरी साइड है वो आपको दिखाएंगे। आपको बताया था शुरू में कि ये जो हमारा गांव है ये एक छोटा सा कस्बा है और चारों अतराफ से इसके सरसब्ज़ खेत हैं। जो तीन अतराफ़ हैं उनमें से खेत वगैरह इस तरह हैं सारे लगे हुए, और जो चौथी साइड है उसके दरिया है। तो नाज़रीन इकराम, आज जो तीसरी साइड है वो हम आपको दिखाएंगे और आपको बड़ी पसंद आएगी ये साइड। ये बहुत खूबसूरत साइड है। आपने पिछली दो साइडें भी देखी हैं, इस साइड को भी आपने देखना है और फिर हमें कमेंट में बताना है कि ये साइड आपको कैसी लगी है। नाज़रीन इकराम, दरअसल गाँव को जो दिखा रहे हैं इसका ये हरगिज़ मतलब नहीं है कि हम इससे कोई वायरल होना चाहते हैं या आपसे कोई मतलब और हमें कोई बेनिफिट हो। सिर्फ़ इसका ये मकसद है कि आपको गांव की ज़िंदगी का माहौल दिखाएं। दरअसल गांव की जो ज़िंदगी है वो बड़ी प्यारी ज़िंदगी होती है। तो मैं तमाम जितने भी मेरे व्यूज़ हैं, दोस्त हैं, उनसे गुजारिश करूंगा कि अगर कभी ज़िंदगी में चांस मिले तो ज़रूरी नहीं कि सिर्फ इसी गांव को देखें, कोई भी गांव देखें और फिर उस गांव की लोकेशन देखें और उसके इर्द गिर्द साथ खेत देखें। मैं भी व्यूअर्स पहले शहर में रहा करता था, लेकिन बेसिकली मेरे आबा अजदाद इसी जगह इसी गांव के हैं। तो मैंने जब इतना अरसा एक शहर के अंदर गुजारा, कम अज़ कम 12 साल मैंने शहर के अंदर गुजारे, और फिर उसके बाद जब मैं गांव में आया तो मुझे इस गांव से इतनी दिल लगी हुई, इतना ज़्यादा मुझे यहाँ पे मज़ा आया कि अब शहर की तरफ जाने के लिए मेरा दिल ही नहीं करता। तो नाज़रीन इकराम, हम फ़ौरन अपनी टॉपिक की तरफ आते हैं जो हमारा आज तीसरी साइड के रिलेटेड है। आएँ ज़रा आपको आज गांव की तीसरी साइड दिखाते हैं। आपने इसको एंजॉय करना है। अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो आपने कमेंट में ज़रूर बताना है। आएँ जी ज़रा देखते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको बताऊंगा कि इस वक्त मगरिब का टाइम हो रहा है, सूरज यहाँ पे गरूब हो रहा है, और गरूब होने के साथ साथ हमारे मगरब ही की तरफ से बहुत अच्छे किस्म के और ख़ूबसूरत किस्म के बादल छा गए हैं। ज़रा आप देखें कि कितने खूबसूरत ये बादल हैं, और बड़ी उम्मीद है कि आज रात को हो सकता है कि बारिश भी हो। बारिश होगी तो बहुत ज़्यादा अच्छा मौसम रात को हो जाएगा। और ये वैसे भी हमारे किसान भाइयों के लिए बारिश बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आजकल इन्होंने गंदम की फसल काश्त कर ली। अगर बारिश होगी तो वो ज़मीनें जो अब खाली पड़ी हुई हैं वहाँ पे बारिश हो जाएगी और फिर इनको अगली फसल लगाने में आसानी हो जाएगी। नाज़रीन इकराम, आप तमाम लोग देख रहे हैं किस तरह बादल छाए हुए हैं। ये एक गांव का माहौल है, कितना खूबसूरत है। यहाँ पे मेरे ख्याल में बहुत ज़्यादा सुकून है, बहुत ज़्यादा। अगर आप इधर इस जगह पे मेरी जगह पे होते तो आप इस चीज़ को बड़ा महसूस करते कि ये गांव कितना खूबसूरत है और इस वक्त यहाँ पे कितना खूबसूरत मौसम है। शहरों में ऐसा मौसम नहीं हमें एंजॉय करने को मिलता। ये हमारे लिए अल्लाह की एक नेमत है। अगर आप देखें तो खूबसूरत बादल इस वक्त छा गए हैं। अगर यहाँ पे हल्की हल्की सी हवा भी चल रही है, अगर आप गौर करें तो ये परिंदे इस वक्त शाम का टाइम है, परिंदे वापस अपने घरों को घोंसलों को जा रहे हैं। तो ये इस वक्त परिंदों का वापस जाना, हल्की हल्की हवा का चलना और बादलों का छा जाना, ये सारा एक कुदरती मंजर बन चुका है और जो वाकई देखने के काबिल है। इधर हमारा गाँव है जी, ये सारा गाँव है जी, आप देख रहे हैं कच्ची आबादी है जी सारी, और लोगों ने भैंसें वगैरह रखी हुई हैं, भेड़ें वगैरह रखी हुई हैं। इस वक्त कुछ लोग तो इन भेड़ों वगैरह को बाहर भी लेके आते हैं, उनको खेतों में लेके जाते हैं ताकि उनके पेट वगैरह भर जाए और वो कोई चीज़ खा लें, क्योंकि आजकल लोगों ने फसलें काट ली हैं और ज़मीनें काफ़ी ज़्यादा खाली पड़ी हुई हैं। तो इस ज़मीन के अंदर कुछ गंदम के दाने हैं, कुछ मतलब और घास वगैरह है, तो फिर लोग भेड़ों वगैरह को बाहर ले आते हैं ताकि उन्हें कोई मतलब फ्री में ही जो भेड़ों का चारा मिल जाए। अब हम आते हैं नाज़रीन इकराम, गांव के इस तरफ हमारे कुछ बाग लगे हुए हैं, उन बागों की तरफ आते हैं। और ये सबसे पुरकशिश मंजर है हमारे गांव का कि इसकी एक साइड पे बाग हैं। अगर मैं आपको दिखाऊं तो सबसे पहले हमारे पास ये एक बूटा है, पौधा है जो अमरूद का है। आप देखें इस वक्त अमरूद का पौधा ये है। आपने अमरूद तो खाए होंगे, इंग्लिश में तो मुझे इसका नाम नहीं आता, लेकिन उर्दू में मैं आपको बता रहा हूँ अमरूद है। इंग्लिश में भी आप सोचिएगा, हमें भी बताइएगा, इंशाल्लाह हम भी अपने नोटिस में लेंगे और हमें खुशी भी होगी। ये देखें ये अमरूद का पौधा कितना खूबसूरत है। देखें ज़रा इधर आप लोग, ये इसके पौधे हैं। अब इस पे ऐसा जो है ना, सबसे पहले अमरूद के पौधे पे
یہ پھول لگتے ہیں. یہ پھول اس چیز کی نشانی ہوتی ہے کہ اس پہ پھل لگے گا. اس پودے پہ یہ پھول سفید رنگ کے لگے ہیں. یہ پھول جب ختم ہو جائیں گے تو انہی پھولوں کی کونپلوں سے پھر یہ چھوٹا سا امرود نکلا ہوا ہے. یہ دیکھیں یہ اب امرود نکل چکا ہے. یہ آہستہ آہستہ تقریباً 15 دن کا پروسیس ہے جی. اس نے میڈیم سائز کا ہو جانا ہے اور 1 ماہ کے اندر اندر اس نے مکمل بڑا بھی ہو جانا ہے اور پک بھی جانا ہے اور یہ کھانے کے قابل ہوگا. یہ ہمارے ہاں امرود کا یہ ایک پودا ہے جی. اور اس کا دیکھیں اس کی میکسیمم ہائٹ یہی ہوتی ہے یہاں تک. ہاں اس کی کچھ نسلیں امرود کے پودے کی ایسے بھی ہیں جن کا تنا کافی مضبوط ہوتا ہے اور ان کی ہائٹ بھی ہوتی ہے. تو یہ مختلف قسموں کے پودے ہوتے ہیں امرود کے. فی الحال یہ امرود کا ایک پودا میں نے آپ کو دکھایا. اس سے آگے ہم چلتے ہیں جی. ہمارے پاس ہے لیمو کا دوسرا مالٹے کا پودا. مالٹے کا پودا ہے جی. یہ دیکھیں یہ جو مالٹے کا پودا ہے یہ اب اس پہ بھی ہلکے ہلکے پھول لگے ہوئے ہیں. کمپلیں لگی ہوئی ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ سفید رنگ کی کمپلیں بالکل کھل چکی ہیں. اب یہ اس چیز کی نشانی ہے کہ اس پودے پہ اس بار پھل لگے گا. ٹھیک ہو گیا جی. آپ دیکھیں اب یہ کمپلیں آہستہ آہستہ چڑھ جائیں گی, مرجھا جائیں گی, تو انہی کمپلوں سے پھر آہستہ آہستہ پھل لگنا شروع ہو جائے گا. یہ پھر اب میٹھا چھوٹا سا لگ چکا ہے اور یہ بڑا ہو کے پھر مالٹے کا سائز اختیار کر جائے گا اور یہ پک جائے گا. آگے آ جائیں جی. آگے پھر امرود کا پودا ہے جی. یہ دیکھیں یہ امرود کے پودے کے پھر اس پہ بھی پھول لگیں گے, لیکن میرے خیال میں یہ بڑا درخت ہے. اس کے یہ پھول جو ہے نا جلدی جھڑ گئے ہیں. 1-2 نظر آ رہے ہیں ہمیں اور اس پہ پھل وغیرہ بھی کم ہی نظر آ رہا ہے. میرے خیال میں اس پودے پہ پہلے بھی کم ہی لگتا ہے پھل, لیکن آپ کے سامنے ہے یہ کچھ چھوٹے چھوٹے سے پھل لگے ہوئے ہیں امرود. یہ ابھی بہت چھوٹے ہیں. میرے خیال میں یہ بعد میں بڑے ہو جائیں گے. تو آئیں تھوڑا سا آگے چلتے ہیں ہم. اب آپ کو آبپاشی کا نظام دکھاتے ہیں. یہاں پہ آبپاشی کا نظام بڑا زبردست قسم کا ہے کیونکہ دریا یہاں پہ بالکل نزدیک ہے ہمارے, تو یہاں پر پھر بور کرتے ہوئے جو ہے نا مسئلہ نہیں بنتا. یہ دیکھیں آپ, اب یہ تقریباً 10 فٹ کا بور ہے جی. 10 فٹ کے اندر اندر یہ سارا بور ہو چکا ہے اور پانی کی ارینجمنٹ ہو چکی ہے. آپ دیکھ رہے ہیں. میں ناظرین اکرام کو نیچے جا کر بھی دکھاتا ہوں. یہ ناظرین اکرام دیکھیں گے میں نے پائپ کو پکڑا ہوا ہے. اب یہ بور ہو چکا ہے اور یہ پیٹر لگا ہوا ہے. یہ پیٹر جب چلتا ہے اس میں پٹرول وغیرہ ڈیزل ڈالتے ہیں اور پھر ادھر سے گیئر لگاتے ہیں اس کو اور یہ چل پڑتا ہے اور پھر یہاں سے یہ پانی نکالنا شروع کر دیتا ہے. ہمارے ہاں بور بہت کم ہوتا ہے کیونکہ ہمارے دریا بالکل نزدیک ہے. 1-2 کلومیٹر پہ دریا ہے. ہم انشاءاللہ آپ کو اس دریا پہ بھی لے کر جائیں گے. تو یہ دریا نزدیک ہونے کی وجہ سے ہمیں یہاں پر ایک تو میٹھا پانی, صاف پانی اور بالکل ایزیلی اویلیبل ہوتا ہے. تو یہ کم بور کرنے کی وجہ سے ہمارے یہاں دیکھیں یہ یہاں سے پانی اب نکلے گا. نکل کے یہ پھر یہ آئیں ذرا یہ دیکھیں یہ کھالے وغیرہ بنے ہوئے ہیں. یہاں سے یہ پانی کا رستہ ہے جی. یہ سارا پھر آگے جا کے زمینوں کو لگتا ہے. یہ ایک ہمارے ہاں یہ بھی سسٹم ہے پانی لگانے کا مختلف پودوں کو. یہ ہمارے ہاں لیمو کا پودا ہے جی. آئیں دیکھیں جی ذرا یہ لیمو کا پودا ہے. اس پہ ابھی تک کوئی پھول وغیرہ تو نہیں لگے لیکن لیمو کا پودا ہے. اس پہ پھل ڈائریکٹ لگا ہوا ہے. یہ دیکھیں یہ لیمو لگا ہوا ہے اس وقت. یہ لیمو ہے جی. یہ دیکھیں یہ لیمو ہے جی. میں ایک آپ کو دکھا دیتا ہوں جی. یہ لیمو لگ چکا ہے. یہ دیکھیں اب یہ آہستہ آہستہ جیسے جیسے گرمی بڑھے گی یہ پک جائے گا اور پکنے کے بعد یہ پھر استعمال کے قابل ہوگا. فی الحال یہ اتنا پکا نہیں ہے, یہ کچا ہے اور یہ ہمارے استعمال میں ہوگا جی. ناظرین اکرام آج ہم نے آپ کو گاؤں کی تیسری سائٹ دکھائی. یہ سارا رقبہ دیکھیں قابل کاشت رقبہ ہے. یہاں پر اب گندم کی فصل کاشت ہو چکی ہے. اب لوگوں نے یہاں پہ ہل وغیرہ لگا لیے ہیں اور پانی وغیرہ لگا کے پھر یہاں پہ چاولوں کی گندم کاشت کی جائے گی. ناظرین اکرام گاؤں کا ماحول اس وقت بہت خوبصورت ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ پرندے اپنے گھونسلوں میں واپس جا رہے ہیں. سورج غروب ہو رہا ہے, بادل چھا چکے ہیں. تمام لوگ اپنے اپنے کام جو دن بھر کرے تھے وہ ختم کر کے اب اپنے گھروں کی طرف انہوں نے رخ کر لیا ہے. بہت سادہ سا ماحول ہے. مغرب کے بعد تقریباً تمام لوگ اپنے اپنے گھروں میں چلے جاتے ہیں اور عشاء کے وقت تک پھر وہ ایک یہاں پر درخت ہے, لوگ رات کو اکٹھے ہو جاتے ہیں. وہاں پہ پنچایت ٹائپ لوگ آپس میں گفتگو کرتے ہیں اور 9-10 بجے پھر تمام لوگ اپنے اپنے گھروں میں چلے جاتے ہیں. ناظرین اکرام لوگوں کے درمیان میں بہت محبت ہے,
آپس میں مخلص پن ہے، لوگ ایک دوسرے کی خوشی اور غمی میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں، تو یہ گاؤں کی زندگی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ گاؤں کا ایک اور بڑا خوبصورت سا پہلو ہے کہ جب کبھی آپ صبح کے وقت گاؤں کا نظارہ کریں تو وہ شام سے بھی زیادہ خوبصورت ہوتا ہے۔ اگر آپ صبح کے وقت انشاءاللہ ہم ایک ویڈیو ایسی بنائیں گے جس میں ہم آپ کو صبح کا منظر بھی اپنے گاؤں کا دکھائیں گے۔ ہمارا گاؤں بڑا خوبصورت ہے، میں تو یہی سمجھتا ہوں ہمارے گاؤں کے جتنے بھی گاؤں ہیں پاکستان کے وہ سبھی بڑے خوبصورت ہیں۔ آپ جب بھی فارغ ہوں، جب کبھی بھی آپ کو چھٹی ہوں، ویکیشن ہو کام سے، سکول سے، تو آپ کسی بھی گاؤں کا وزٹ کریں اور پھر گاؤں کی لوکیشن کو دیکھ کے آپ اس پہ ویڈیو بنائیں۔ ناظرین کرام، میری پہلے بھی ویڈیو 2-3 میں نے اپلوڈ کی ہیں، ویوز آ رہے ہیں، آپ لوگ بھی اس کو دیکھیں، لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، اور اگر آپ کو کوئی چیز پسند آئے، کوئی کمی بیشی ہو تو آپ ضرور کمنٹ کریں۔ آپ کا کمنٹ ہمارے لیے بہت خوشی کا باعث ہے۔ اللہ حافظ، تھینک یو سو مچ۔